السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين The translation of the verse is that O those who believe, seek help of Allah with patience and prayer. And Allah is certainly with those who are steadfast. The patience is such a virtue that if it develops in man, then there will be a radical change in his social and private life. He will see Allah's grace descending on him. So how to do our duty of इसको आजमाने के लिए हर रोज इंसान को कोई ना कोई मौका मिलता रहता है कोई ना कोई मौका पैदा होता रहता है कोई ना कोई दुख मुसीबत तकलीफ रंजिया गम किसी ना किसी तरह इंसान को पहुंचता रहता है चाहे वो मामूली या छोटा सा ही हो तो इस आयत में फरमाया कि जब कोई ऐसा मौका पैदा हो तो अल्लाह ताला की जात ही है जो तुम्हें इस तकलीफ से इस दुख से इस परेशानी से इस मुश्किल से निकाल सकती है इसलिए उसके सामने झुको उससे दुआ मांगो कि वो तुम्हारी तकलीफ और परेशानी दूर फरमाए लेकिन दुआ भी तभी कबूलियत का दर्जा पाती है जब किसी किस्म की शिकवे शिकायत किसी किस्म का भी शिकवा या शिकायत जुबान पर ना हो और लोगों के सामने इसका इजहार कभी ना हो بلکہ ہمیشہ صبر کا مظاہرہ ہو اور ہمیشہ صبر دکھاتے رہو اور اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہو اور اس سے عرض کرو کہ اے اللہ میں تیرے سامنے سر رکھتا ہوں تیرے سامنے جھکتا ہوں تجھ سے ہی اپنی اس پریشانی اور تکلیف اور مشکل کو دور کرنے
کی التجا کرتا ہوں میں نے کسی اور کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا یہ تکلیف یا پریشانی جو مجھے آئی ہے میری کسی غلطی کی وجہ سے آئی ہے یا میرے امتحان کے لیے آئی ہے میں اس کی وجہ سے تیرا نافرمان نہیں ہوتا نہ ہونا چاہتا ہوں اس کو دور کرنے کے لیے میں کبھی بھی غیر اللہ کے سامنے نہیں جھکتا بلکہ صبر سے اس کو برداشت تو کر رہا ہوں لیکن تجھ سے اے میرے پیارے خدا میں التجا کرتا ہوں کہ مجھے اس سے نجات دے اور ساتھ ہی یہ بھی التجا کرتا ہوں کہ اس امتحان میں اس ابتلاء میں مجھے اپنے حضور میں ہی جھکائے رکھنا کبھی کسی غیر اللہ کے در پر جانے کی غلطی مجھ سے نہ ہو اور یہ صبر اور یہ تیرے در پہ جھکنا جو ہے اے اللہ تیرے فضل سے ہی ہو سکتا ہے اور اے اللہ کبھی اپنے نافرمانوں میں سے مجھے نہ بنانا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب یہ رویہ تمہارا ہوگا اور اس فکر اور کوشش سے تم میرے در پر آؤ گے تو میں تمہیں خوشخبری دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ پھر ایسے صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے اور ایسے ایسے راستوں سے اس کی مدد کرتا ہے جہاں تک انسان کی سوچ بھی نہیں جا سکتی حضرت مسلم ماؤد نے صبر کے معنی اور اس کی کیا کیا صورتیں پیدا ہو سکتی ہیں کے بارے میں بڑی تفصیل سے بیان فرمایا ہے یہاں میں مختصراً کچھ عرض کر دیتا ہوں پہلی بات تو یہ ہے کہ صبر کے معنی کیا ہیں الصبر صبر کے اصل معنی تو رکنے کے ہیں مگر اس لفظ کے استعمال کے لحاظ سے اس کے مختلف معنی ہیں چنانچہ اس کے ایک معنی ترک الشکوا من الم البلوا لغیر اللہ یعنی جب کوئی مصیبت اور ابتلاء وغیرہ انسان کو پہنچے اور اس سے تکلیف ہو تو خدا تعالیٰ کے سوا دوسروں کے پاس اس کی شکایت نہ کرنا صبر کہلاتا ہے ہاں اگر وہ خدا تعالیٰ کے حضور اپنی بے کسی کی شکایت کرتا ہے تو یہ صبر کے منافی نہیں چنانچہ لغت کی کتاب اقرب الموارد میں لکھا ہے ازاد ابدو فی کشف ذر ان ہو لا یقدہ فی صبر جب بندہ خدا تعالیٰ سے اپنی مصیبت کے دور کرنے کے لیے دعا کرتا ہے تو اس پر یہ اعتراض نہیں ہو سکتا کہ اس نے بے صبری دکھائی ہے چونکہ صبر کے اصل معنی رکنے کے ہوتے ہیں اس لیے محققین لغت نے لکھا ہے کہ الصبر صبران صبر علی ما تحوی و صبر علی ما تکرا یعنی صبر کی دو قسمیں ہیں جس چیز کی انسان کو خواہش ہو اس سے باز رہنا بھی صبر کہلاتا ہے اور جس چیز کو ناپسند کرتا ہو لیکن خدا تعالیٰ کی طرف سے وہ آ جائے اس پر شکوا نہ کرنا بھی صبر کہلاتا ہے تو قرآن کریم اور احادیث سے ثابت ہے کہ صبر اصل میں تین قسم کا ہوتا ہے پہلا صبر تو یہ ہے کہ انسان جزا فضا سے بچے قرآن کریم میں آتا ہے واصبر علی ما اصابک تجھے جو کچھ تکلیف پہنچے تو اس پر صبر سے کام لے یعنی جزا فضا نہ کر پھر دوسرے یہ ہے کہ نیک باتوں پر اپنے آپ کو روک رکھنا یعنی نیکی کو مضبوط پکڑ لینا ان معنوں میں یہ الفاظ اس آیت میں استعمال ہوئے ہیں فَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ وَلَا تُطِعْ مِنْهُمْ اِثْمًا أَوْ كُفُورًا اپنے رب کے حکم پر قائم رہے اور انسانوں میں سے گناہگار اور ناشکر گزار کی اطاعت نہ کر پس اللہ تعالیٰ کی طرف سے جس قدر احکام قرب الہی کے حصول کے لیے دیے گئے ہیں ان پر استقلال سے قائم رہنا اور اپنے قدم کو پیچھے نہ ہٹانا بھی صبر کہلاتا ہے اور تیسرے معنی اس کے بدی سے رکے رہنے کے ہیں یعنی برائی سے رکے رہنے کے ہیں
ان معنوں میں یہ لفظ عیسیٰ اس میں استعمال ہوا ہے کہ بلاؤ انہم صبروا حتی تخرج الیہم لکان خیر لہم واللہ غفور الرحیم, یعنی اگر وہ تجھے بلانے کے لیے گناہ سے باز رہتے اور اس وقت تک انتظار کرتے جب تک کہ تو باہر نکلتا تو یہ ان کے لیے بہت اچھا ہوتا, مگر اب بھی وہ اصلاح کر لیں تو بہتر ہے, اور اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. یہ جو تیسری مثال دی گئی ہے آیت کی, اس میں اصل میں یہ ہے کہ اس کی جو پہلی آیت ہے اس میں یہ ذکر ہے کہ لوگ آنظر صلی اللہ علیہ وسلم کو گھر سے بلانے کے لیے اونچی آواز سے آپ کو بلاتے تھے گھر کے باہر کھڑے ہو کے, تو اس پہ یہ فرمایا ہے کہ جب ان کے پاس وقت ہوگا کوئی ایسی ایمرجنسی نہیں ہے آ جائیں گے باہر, تو بلا وجہ نبی کا وقت ضائع نہ کیا کرو. تو یہ بے ادبی کی بات ہے کہ باہر کھڑے ہو کے آوازیں دینا, اور انتہائی نامناسب ہے. تو موقع محل کے لحاظ سے بات کرنا بھی صبر میں شمار ہوتا ہے, اور بے موقع بے محل بات کرنا بے صبری ہے اور گناہ ہے. حدیث میں آتا ہے حضرت عبداللہ بن قیس سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر کوئی بھی کسی تکلیف دہ بات کو سن کر صبر کرنے والا نہیں, یعنی اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر کوئی بھی صبر کرنے والا نہیں. کیوں؟ وہ اس طرح کہ لوگ اللہ کا شریک بناتے ہیں اور اس کا بیٹا قرار دیتے ہیں, اس کے باوجود وہ انہیں رزق دیا جاتا ہے اور عافیت دیا جاتا ہے اور عطا کیا جاتا ہے. تو دیکھیں ایک طرف تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں تمام گناہ معاف کر سکتا ہوں لیکن شرک کا گناہ معاف نہیں کروں گا, اور اس کے باوجود وہ مشرکوں کو بھی عیسائیوں کو بھی جنہوں نے خدا کا بیٹا بنایا ہوا ہے رزق بھی دیتا ہے اور دوسری نعمتوں سے بھی عطا فرما رہا ہے ان کو. تو سب سے زیادہ آنسر میں فرمایا اس لحاظ سے صبر کرنے والی ذات تو پھر اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. حضرت صہیب رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کا معاملہ بھی عجیب ہے, اس کا تمام معاملہ خیر پر مشتمل ہے, اور یہ مقام صرف مومن کو حاصل ہے, اگر اسے کوئی خوشی پہنچتی ہے تو یہ اس پر شکر بجا لاتا ہے, الحمدللہ پڑھتا ہے, اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہوتا ہے, تو یہ اس امر کے لیے خیر کا موجب ہوتا ہے, اور اگر اس کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو یہ صبر کرتا ہے, تو یہ امر بھی اس کے لیے خیر کا موجب بن جاتا ہے. تو جس طرح خوشی کے موقع پر اللہ تعالیٰ کی حمد کرنا, اس کا شکر کرنا اللہ تعالیٰ کے فضلوں کا وارث بناتا ہے انسان کو, اسی طرح تکلیف میں صبر کرنا بھی اللہ تعالیٰ کے فضلوں کا وارث بناتا ہے. اس لیے ہر تکلیف جو مومن کو پہنچ رہی ہوتی ہے وہ اگر صابر ہے صبر کرنے والا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو سمیٹنے والا بن جاتا ہے. حضرت ابو سعید خدری اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان کو جو بھی تھکاوٹ, بیماری, بے چینی, تکلیف اور غم پہنچتا ہے, یہاں تک کہ اگر اس کو کوئی کانٹا بھی لگتا ہے تو اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کی بعض خطائیں معاف کر دیتے ہیں. تو ان لوگوں کے لیے جو ذرا ذرا سی بات پر بے صبری کا مظاہرہ کرتے ہیں ان کے لیے انذار بھی ہے کہ اگر تم بے صبری کا مظاہرہ کرو گے, جزا فضا کرو گے, تو اپنی خطائیں معاف کروانے کے موقع کو ضائع کر رہے ہو گے. دوسری طرف صبر کرنے والوں کے لیے کتنی بڑی خوشخبری ہے کہ ہلکی سی بھی تکلیف پر صبر کرنے والے کو صبر کو اللہ تعالیٰ ضائع نہیں کرتا, بغیر اجر دیے نہیں جانے دیتا, اور خطائیں اور غلطیاں معاف فرماتا ہے. تو بعض لوگ
بعض دفعہ کسی سے کوئی معمولی سی بات سن کر جھگڑے شروع کر دیتے ہیں, بعض دفعہ اس طرح بھی شکایت آ جاتی ہیں کہ اجلاسوں میں بیٹھے ہوئے تو میں اور پھر لڑائی شروع ہو جاتی ہے, اور اس اجلاس کے ماحول کے تقدس کو بھی خراب کر رہے ہوتے ہیں. حوصلہ اور صبر ذرا بھی نہیں ہوتا, جبکہ مومن کے لیے تو بڑا سخت حکم ہے کہ صبر دکھاؤ, حوصلہ دکھاؤ. پھر ہمسائے ہیں, ہمسائے نے اگر کوئی بات کہہ دی تو اس سے لڑائی شروع ہو گئی, ذرا سی بات پر یہاں سے اینٹ اٹھا کے وہاں کو رکھ دی, وہاں کا پتھر کو رکھ دیا, گیٹ کیوں کھلا رہ گیا, کار کیوں میرے گھر کے گیٹ کے سامنے آ گئی. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جو لڑائی جھگڑے پیدا کر رہی ہوتی ہیں, اور دونوں ہمسائے پھر ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے مختلف ہیلے بہانے لڑنے کی تلاش کرتے رہتے ہیں, اور انتہائی چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائیاں ہوتی ہیں. بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ دیوار بنائی ہے مکان کی, تو میری دیوار, تمہاری دیوار جو ہے وہ میری زمین کے چند اچ حصے پہ زائد آ گئی ہے, خالی کرو. یا تمہارے گھر کے درخت کے پتے میرے گھر پہ گرتے ہیں, اس درخت کو وہاں سے کاٹو. تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں, اور اس کی وجہ سے پھر قضاء میں مقدمے بھی چل رہے ہوتے ہیں. یہ عملاً ایسا ہوتا ہے جو میں باتیں کر رہا ہوں, شرم آتی ہے ایسی باتیں سن کر. اور یہ باتیں پاکستان ہندوستان وغیرہ میں نہیں ہوتی, بلکہ ہر جگہ یہ ہو رہا ہے. اس طرح یہاں بھی ان چھوٹی چھوٹی باتوں کی وجہ سے بعض دفعہ لڑائی جھگڑے بڑھ رہے ہوتے ہیں. ہمسائے کو کوئی تعمیر نہیں کرنے دے رہے ہوتے, حالانکہ کوئی نقصان نہیں ہوتا دوسرے ہمسائے کا, ذرا ذرا سی بات پہ شکایتیں ہو رہی ہوتی ہیں. تو احمدی کا یہ فرض ہے کہ اگر اس کو کوئی ایسی حرکت اس کے ساتھ کرتا بھی ہے تو اس کو معاف کرنا چاہیے, اور غصے پر قابو رکھنا چاہیے, اور صبر کرنا چاہیے, کیونکہ خدا کو یہی پسند ہے. حضرت انس روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں بہنے والا قطرہ خون اور رات کے وقت تہجد میں خشیت باری تعالیٰ کے نتیجے میں آنکھ سے ٹپکنے والے قطرے سے زیادہ کوئی قطرہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں, اور نہ ہی اللہ کو کوئی گھونٹ غم کے اس گھونٹ سے زیادہ پسند ہے جو انسان صبر کر کے پیتا ہے, اور اسی طرح اللہ کو غصے کے گھونٹ سے زیادہ کوئی گھونٹ پسند نہیں جو غصہ دبانے کے نتیجے میں وہ پیتا ہے. پھر ایک روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ ایک شخص نے اپنے پڑوسی سے شکایت کی, پڑوسی کی شکایت لے کر آن رسول خدمت میں حاضر ہوا. آن حضور نے اس کو فرمایا کہ جا اور صبر کر. یہ شخص دو یا تین بار حضور کی خدمت میں شکایت لے کر آیا, تو پھر جب دو تین دفعہ آ گیا شکایت لے کر, تو پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرمایا کہ جا اور اپنا مال متاع راستے میں رکھ دے, یعنی گھر کا سامان نکال کے سڑک پہ لے آ. پھر اس نے اپنا مال راستے میں رکھ دیا. اس پر لوگوں نے اس کے بارے میں پوچھا کہ کیوں اس طرح کر رہے تم, تو ان کو بتاتا رہا کس وجہ سے کر رہا ہوں. تب لوگوں نے اس ہمسائے پر لعنت ملامت کی اور کہنے لگے کہ اللہ اس سے یوں کرے وغیرہ وغیرہ, جو بھی مختلف طریقے ہوتے ہیں. اس پر اس کا ہمسایا اس کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ تو واپس چلا جا اپنے گھر میں, اب تو مجھ سے کوئی ناپسندیدہ بات نہیں دیکھے گا. تو یہاں بھی صبر کی وجہ سے ہی معاملہ حل ہو گیا. پھر کپشا انماری سے مروی ہے کہ انہوں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ تین چیزوں کے بارے میں میں قسم کھا کر تمہیں بتاتا ہوں کہ انہیں اچھی طرح یاد رکھو. وہ کیا باتیں ہیں؟ کہ صدقہ بندے کے مال میں سے کچھ بھی کمی نہیں کرتا. جب بندے پر ظلم کیا جائے اور وہ صبر سے کام لے تو اللہ تعالیٰ اسے اور عزت بخشتا ہے. اور پہلی بات یہ, صدقہ دو, کیونکہ صدقے سے مال میں کمی نہیں ہوتی بلکہ اضافہ ہوتا ہے. اور جب ظلم کیا جائے کسی پہ اور وہ صبر سے کام لے تو اللہ تعالیٰ اسے عزت بخشتا ہے. اور پھر تیسری بات یہ کہ جس نے سوال کرنے کا دروازہ کھولا, اللہ تعالیٰ اس کے لیے فقر اور محتاجی کا دروازہ کھول دیتا ہے. جو زیادہ مانگنے والے ہوں پھر ان کی محتاجی بھی بڑھتی چلی جاتی ہے. ایک تو
خود ان میں بیٹھے رہنے کی عادت پڑ جاتی ہے, پھر خواہشات ہی بڑھتی رہتی ہیں. تو اس میں ایک تو خوشخبری ہے صبر کرنے والے کے لیے کہ صبر سے کام لو, اگر تنگ بھی کیے جاؤ تو اپنے خدا کی رضا کی خاطر صبر کرو, اور جب اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر صبر کرو گے تو اللہ تعالیٰ جو دینے سے کبھی نہیں تھکتا, وہ تمہیں نہ صرف اس مشکل سے, اس تکلیف سے تمہیں نکالے گا, بلکہ صبر کی وجہ سے تمہیں عزت بھی دے گا. پھر ایک اہم بات یہاں یہ بیان فرمائی کہ مانگنے کی عادت کبھی نہ اپنے اندر پیدا کرو, جیسے مرضی حالات ہوں صبر شکر کے ساتھ گزارا کرو اور اسی طرح گزارا کرنے کی کوشش کرو, کیونکہ اگر ایک دفعہ مانگنے کی عادت پڑ گئی تو پھر یہ بڑھتی چلی جائے گی, قناعت پھر بالکل ختم ہو جاتی ہے, تن آسانی کی بھی عادت پڑ جاتی ہے, بیٹھے رہنے کی کیونکہ پتہ ہے کہ مل رہا ہے کھانے کو, کسی قسم کا کام کرنے کو دل نہیں چاہتا, اور صرف اس لیے کہ ساری میری ضروریات پوری ہو رہی ہیں مدد کے ذریعے سے. تو ایسے نکمے مرد, خاص طور پر مردوں میں یہ ہے, پھر بیٹھے رہتے ہیں اور بیوی بچوں کی بھی کوئی فکر نہیں ہوتی. اگر جماعتی وسائل کے مطابق محدود پیمانے پر ضروریات پوری ہو رہی ہوں تو بہت سی ایسی ضروریات بھی ہیں بیوی بچوں کی جو ان وسائل سے پوری نہیں ہو سکتی, ایک محدود مدد ہوتی ہے. بہرحال ہر انسان کو اگر کوئی مدد ہو بھی رہی ہے تو کام کرنا چاہیے, اپنے گھر کی ذمہ داری خود اٹھانی چاہیے. اس لیے جس قسم کا بھی کام ملتا ہو کرنا چاہیے, اور اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کی کوشش کرنی چاہیے ہر ایک کو. تو فرمایا کہ اگر تم یہ امداد لینے کے, سوال کرنے کی عادت جاری رکھو گے تو پھر اللہ تعالیٰ محتاجی میں بھی اضافہ کرتا چلا جائے گا, اور اس وجہ سے پھر گھر سے برکت بھی اٹھ جاتی ہے. تو چنانچہ دیکھ لیں ایسے گھروں میں میاں بیوی کی لڑائیاں بھی ہو رہی ہوتی ہیں, بچے الگ پریشان ہو رہے ہوتے ہیں, نفسیاتی مریض بن رہے ہوتے ہیں. تو اس بات کو کوئی معمولی بات نہ سمجھیں, عزت اور وقار اسی میں ہے کہ خود کر کے کمایا جائے, اور امدادوں یا وظیفوں کو کبھی مستقل آمدنی کا ذریعہ نہیں بنانا چاہیے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی ہمیشہ پیش نظر رکھیں کہ خدا تعالیٰ کے مقرر کردہ فرائض کی طرح محنت کی کمائی بھی فرض ہے. آپ نے فرمایا کہ جہاں اللہ تعالیٰ کے اور بہت سے فرائض ہیں ان میں یہ بھی فرض ہے کہ محنت کر کے کماؤ اور کھاؤ. میں نے دیکھا ہے کہ جن کو اپنی عزت نفس کا خیال ہو مانگنے سے گھبراتے ہیں, پاکستان کا بھی تجربہ ہے مجھے, ایسے خاندان بھی ہیں میری نظر میں گزرے ہیں جن کے وسائل اتنے بھی نہیں تھے کہ پورا مہینہ کھانا کھا سکیں, تو بعض دن ایسے بھی آ جاتے تھے کہ لنگر خانے سے آ کے سوکھے ٹکڑے لے جاتے تھے اور ان کو پانی میں بھگو کے کھاتے رہے, لیکن کبھی ہاتھ نہیں پھیلایا, گو بعد میں پتہ لگ گیا اور ان کی مدد کی گئی, ان کی ضرورت پوری کی گئی, لیکن خود انہوں نے کبھی اس طرح نہیں ہاتھ پھیلایا. ایسے سفید پوش بھی ہوتے ہیں, لیکن بعض ایسے ہیں کہ اچھی بھلی آمدنی ہو جس سے بہت اچھا نہ صحیح لیکن غریبانہ گزارا چل رہا ہوتا ہے, پھر بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں وظیفہ دیا جائے. تو ان کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے پھر ایسے گھروں سے اللہ تعالیٰ برکت اٹھا لیتا ہے. تو اگر ہمت ہو اور نیک نیتی ہو تو بہت معمولی رقم قرضہ حسنہ کے طور پر لے کر بھی کام کیا جا سکتا ہے. میں نے بعض لوگوں کو بھی کاروبار کو وسیع کرتے بھی دیکھا اس طرح بڑی معمولی رقم سے. تو جب انسان ہمت کرے تو خدا تعالیٰ برکت بھی ڈالتا ہے. یہاں یورپ میں بھی بعض لوگ جو جوان ہیں, بعض فارغ بیٹھے رہتے ہیں کہ ضروریات تو پوری ہو رہی ہیں,
تو ان کو بھی چاہیے کہ چاہے چھوٹے سے چھوٹا کام ملے اپنی تعلیم کے مطابق نہ بھی کام ملے تب بھی کام کرنا چاہیے فارغ بہرحال نہیں بیٹھنا چاہیے ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ انصار کے بعض افراد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ مال طلب کیا جس شخص نے بھی آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگا آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نواز دیا حتیٰ کہ آپ کے پاس جمع شدہ مال ختم ہو گیا اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مخاطب کر کے فرمایا کہ میرے پاس جو مال ہوتا ہے تو جب تک وہ میرے پاس ہوتا ہے میں اسے دونوں ہاتھوں سے خرچ کرتا رہ جاتا ہوں میں اسے تم سے بچا کر تو نہیں رکھتا لیکن تم میں سے جو شخص سوال کرنے سے بچے گا اللہ تعالیٰ بھی اس سے عفو کا سلوک فرمائے گا اور جو کوئی صبر کا مظاہرہ کرے گا اللہ تعالیٰ اسے صبر عطا کر دے گا اور جو کوئی استغنا ظاہر کرے گا اللہ تعالیٰ اسے غنی کر دے گا اور تمہیں کوئی عطا صبر سے بہتر اور وسیع تر نہیں دی گئی پھر حضرت براء بن عازب بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے دنیا میں اپنی بھوک مٹا لی قیامت کے دن یہ اس کی امیدوں کے درمیان روک ہوگی اور جس نے حالت فقر میں اہل ثروت کو آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھا وہ رسوا ہوگا اور جس نے حالت فقر میں صبر سے کام لیا اللہ تعالیٰ اسے جنت فردوس میں جہاں وہ شخص چاہے گا ٹھہرائے گا پھر ہمارے معاشرے کی ایک یہ بیماری ہے کہ جس کے یہاں صرف بیٹیاں پیدا ہو جائیں یا زیادہ بیٹیاں پیدا ہو جائیں وہ بیٹیوں کے اس طرح حقوق ادا نہیں کرتے جس طرح کے اولاد کے حقوق ادا کرنے چاہیے بلکہ بعض تو باقاعدہ کوسنے بھی دیتے رہتے ہیں اپنے بیٹیوں کو اور بعض بچیاں تو اتنی تنگ آ جاتی ہیں کہ لکھتی ہیں کہ لگتا ہے کہ ہم ماں باپ پر بوجھ بن گئے ہیں اب ہمیں تو اپنی موت کی خواہش ہونے لگ گئی ہے اب تو ایسے ماں باپ کو جو بیٹیوں سے اس قسم کا سلوک کرتے ہیں کچھ خوف کرنا چاہیے ان کو تو اس بات پر خوش ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے بچیاں دے کر ان کے لیے آگ سے بچنے کے لیے انتظام کر دیا ہے حدیث میں آتا ہے کہ حضرت عائشہ روایت کرتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ جسے زیادہ بیٹیوں سے آزمایا گیا اور اس نے ان پر صبر کیا تو وہ اس کی بیٹیاں اس کے لیے آگ سے پردے یا ڈھال کا باعث ہوں گی پھر ابن عباس سے مروی ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ایک یتیم یا دو یتیموں کو پناہ دی اور پھر اس پر ثواب کی نیت سے صبر کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ کے اشارے سے بتایا کہ میں اور وہ جنت میں اس طرح ساتھ ہوں گے جس طرح شہادت کی انگلی اور ساتھ والی انگلی ساتھ ساتھ ہوتی ہیں تو یتیموں کے لیے کی پرورش کرنا اور ان کو حوصلے اور ہمت سے اپنے گھروں میں رکھنا اور پوری طرح ان کی جو اپنے بچوں میں سلوک ہے وہ سلوک ان سے کرنا یہ بڑی دیکھی ہوئی کام ہے اور اس حدیث میں تو بہت بڑی خوشخبری ہے ایسا کام کرنے والوں کے لیے جو یتیموں کو پالتے ہیں کیونکہ پیار اور محبت سے کسی کے بچے کو پالنا اور پھر اس کی سب باتوں کو حوصلے اور صبر سے برداشت کرنا اور ان کی تربیت کرنا پھر اپنی کمائی میں سے حوصلے اور ہمت سے ان پر خرچ کرنا اپنی بعض خواہشات پر صبر کرتے ہوئے ان کو دبانا اور یتیم بچوں کے اخراجات پورے کرنا یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے بہر ایک بہت بڑی نیکی ہے اس لیے آن سلم نے بہت بڑی خوشخبری فرمائی ہے اس کے لیے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کی یہ تعلیم ہرگز نہیں ہے کہ عیب دیکھ کر اسے پھیلاؤ اور دوسروں سے تذکرہ کرتے پھرو بلکہ وہ فرماتا ہے یہ ایک اور معاشرتی برائی کا یہاں ذکر ہے فرمایا بلکہ وہ فرماتا ہے تواصو بالصبر و تواصو بالمرحمہ کہ وہ صبر اور رحم سے نصیحت کرتے ہیں مرحمہ یہی ہے کہ دوسرے کے عیب دیکھ کر اسے نصیحت کی جاوے اور اس کے لیے دعا بھی کی جاوے دعا میں بڑی تاثیر ہے اور وہ شخص بہت ہی قابل افسوس ہے کہ ایک کے عیب کو بیان تو 100 مرتبہ کرتا ہے لیکن دعا ایک مرتبہ بھی نہیں کرتا عیب کسی کا اس وقت بیان کرنا چاہیے
جب پہلے کم از کم 40 دن اس کے لیے رو رو کر دعا کی ہو. اگر اس اصول پہ عمل کریں تو ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی کسی کا عیب بیان کرے. نہ 40 دن دعا کریں گے آپ نہ عیب بیان ہوگا. تو اب ایک بہت اہم نصیحت ہے یہ کہ اگر کسی سے کوئی تکلیف بھی پہنچے, اس میں کوئی عیب بھی دیکھو, تو بجائے لوگوں میں پھیلانے کے ان کے لیے دل میں رحم پیدا کرو, ان کے لیے دعا کرو, اس پر صبر کرو اور صبر اور مستقل مزاجی سے اس کے لیے دعا کرو. اب بتائیں یہ اگر باتیں ہو جائیں کسی معاشرے میں پیدا تو وہاں کوئی مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے, اگر لڑائی جھڑائی کوئی بھی چیز, کوئی برائی بلکہ بہت ساری برائیاں معاشرے ختم ہو جائیں. اب جماعتی زندگی میں انسان کو صبر کا کس طرح مظاہرہ کرنا چاہیے, یعنی کہ ہمارے اندر جو جماعتی نظام ہے اس کے اندر, وہ یہی ہے کہ امیر کی یا کسی عہدے دار کی طرف سے اگر زیادتی بھی ہو جائے تو برداشت کریں, صبر کریں, حوصلہ دکھائیں. زیادہ سے زیادہ یہ ہے کہ خلیفہ وقت تک اس کی جو بھی شکایت ہے وہ پہنچا دیں, لیکن اپنی اطاعت میں کبھی فرق نہ آنے دیں. حدیث میں آیا ہے, اس کی وضاحت کر دوں میں, حضرت ابن عباس روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اپنے امیر میں ایسی بات دیکھی جسے وہ ناپسند کرتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ صبر کرے. یاد رکھو کہ جس نے جماعت سے بالشت بھر بھی انحراف کیا اور وہ اسی حالت میں مر گیا تو اس کی موت جاہلیت کی موت ہوگی. تو ہمیں مختلف پیرایوں میں, جو بھی میں نے حدیثیں پڑھی یا اقتباس مسلموں کا ایک پڑھا تھا, مختلف صورتوں میں مختلف موقعوں پر صبر کی تلقین کی گئی ہے, اور ساتھ یہ کہ مجھ سے صبر مانگو, بلکہ فرمایا کہ مجھ سے میرا فضل مانگو اور ہمیشہ ابتلاؤں سے بچنے کی دعا مانگو. اس کی وضاحت اس حدیث سے ہوتی ہے, ترمذی میں ایک حدیث ہے, روایت یہ ہے, حضرت معاذ بن جبل کہتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دعا کرتے ہوئے سنا, وہ کہہ رہا تھا کہ اے اللہ میں تجھ سے تیری نعمت کی انتہا کا طلبگار ہوں. آپ نے اسے فرمایا نعمت کی انتہا سے کیا مراد ہے؟ اس شخص نے جواب دیا میری اس سے مراد ایک دعا ہے جو میں نے کی ہوئی ہے اور جس کے ذریعے میں خیر کا امیدوار ہوں. آپ نے فرمایا نعمت کی یہ انتہا یہ ہے کہ جنت میں داخلہ نصیب ہو جائے اور آگ سے نجات ہو عطا ہو. اسی طرح آپ نے ایک اور شخص کی دعا سنی جو کہہ رہا تھا یا ذو الجلال والاکرام, تو آپ نے فرمایا تمہاری دعا قبول ہو گئی, اب مانگ جو مانگنا ہے. تو اس طرح اللہ تعالیٰ کو اس کا واسطہ دے کے مانگا جا رہا ہے. پھر اسی طرح آپ نے ایک اور شخص سے سنا جو دعا کر رہا تھا اے میرے اللہ میں تجھ سے صبر مانگتا ہوں. آپ نے فرمایا تم نے اللہ تعالیٰ سے اطلاع مانگا ہے. صبر مانگنے کا مطلب یہی کہ اطلاع مانگا ہے, اطلاع تو آئے گا تو صبر کرو گے. تو خدا سے عافیت کی دعا کرو. آنسر نے فرمایا اگر مانگنا ہے تو اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا مانگا کرو, کبھی اس طرح دعا نہ مانگو کہ میں صبر مانگتا ہوں. پھر یہ تو بعضوں ذاتی جو معاملات ہوتے ہیں ان کے بارے میں بتایا, اب جماعتی اطلاع ہیں, مخالفین کی طرف سے بھی جماعت پہ آتے رہتے ہیں مختلف وقتوں میں, ان میں بھی ثابت قدم رہنے کی ہر احمدی کو دعا کرتے رہنا چاہیے, ہمیشہ صبر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی مدد مانگنی چاہیے. پاکستان میں تو یہ حالات تقریباً جب سے پاکستان بنا ہے احمدیوں کے ساتھ ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہمیشہ احمدیوں نے صبر اور حوصلے سے ان کو برداشت کیا ہے اور کبھی بھی اپنے ملک سے وفا میں کمی نہیں آنے دی, یا ایک قدم بھی وفا میں پیچھے نہیں ہٹے اس وجہ سے. اور جب بھی ملک کو ضرورت پڑی سب سے پہلے ہماری گردنیں کٹیں, سب سے پہلے احمدیوں کی گردنیں کٹیں, اور گردن کٹوانے کے لیے سب سے پہلے یہی آگے ہوئے.
اور آئندہ بھی جب بھی انشاءاللہ تعالی ملک کو ضرورت پڑے گی تو احمدی صفحہ اول میں شمار ہوں گے انشاءاللہ تعالی. تو اسی طرح آج کل بنگلہ دیش میں بھی احمدیوں کے خلاف کوئی نہ کوئی فتنہ فساد اٹھتا رہتا ہے. چند سال پہلے مسجد میں بم پھٹا, وہاں بھی چند لوگ شہید ہوئے احمدی, اور گزشتہ سال بھی ایک مخلص احمدی شاہ عالم صاحب کو شہید کیا گیا. شاہ عالم ہی نام تھا نا ان کا. تو ایک مستقل تلوار یہاں بھی احمدیوں پہ لٹکی ہوئی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل سے بڑے حوصلے سے اور صبر سے کام لے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان پر بھی اپنا فضل فرمائے. تو جتنا چاہے یہ ہم پر ظلم کر لیں, اور جہاں جہاں بھی ظلم کرنا چاہتے ہیں کرنے, جس اس ملک میں بھی, لیکن احمدی اپنے ملک کے ہمیشہ ہر جگہ وفادار ہی ہوں گے. اور یہ جتنا دعویٰ کرنے والے ہیں مخالفین اپنی وفاؤں کا, ان سے زیادہ وفادار ہوں گے. اور الہی جماعتوں سے دشمنی اور مخالفت کا یہ سلوک ہمیشہ رہا ہے. سب سے زیادہ تو ہمارے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سلوک ہوا, اور آپ نے کمال صبر کا مظاہرہ کیا. طائف کا ایک واقعہ اس کی یاد دلاتا ہے کس طرح پتھر برسائے گئے, لیکن آپ کا سلوک اس کے بعد کیا تھا. ابن شہاب روایت کرتے ہیں کہ مجھے عروہ نے بتایا کہ اسے ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے بتایا کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ آپ پر جنگ احد سے سخت دن بھی کبھی آیا ہے. حالانکہ جنگ احد کا بہت سخت دن تھا. اس پر آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مجھے تیری قوم سے بڑے مصائب پہنچے ہیں, اور عقبہ والے دن مجھے سب سے زیادہ تکلیف پہنچی تھی جب میں نے اپنا دعویٰ عبد یلیل بن کلال کے سامنے پیش کیا تو اس نے میری خواہش کے مطابق مجھے جواب نہ دیا. پھر غمزدہ چہرے کے ساتھ, اب اس نے کہا یہاں سے چلے جائیں, اور اس کے بعد پھر بچوں لڑکوں کو بھی لگا دیا پیچھے پتھراؤ کے لیے. تو فرماتے ہیں کہ پھر میں غمزدہ چہرے کے ساتھ کرن الصالب نامی مقام تک آیا تو میں نے اپنا سر اوپر اٹھایا تو کیا دیکھا کہ میرے اوپر ایک بادل سایہ فگن ہے. میں نے غور سے دیکھا تو اس میں جبرائیل تھے. پھر اس نے مجھے پکارا اور کہا, اللہ تعالیٰ نے تیری قوم کے تیرے بارے میں تبصرے اور ان کے جوابات سن لیے ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے پاس پہاڑوں کا فرشتہ بھیجا ہے تاکہ تو ان کے بارے میں اسے جو چاہے حکم دے. پھر مجھے پہاڑوں کے فرشتے نے پکارا, مجھے سلام کہا, پھر کہا, اے محمد, آپ کو ان کے بارے میں اختیار ہے. آپ چاہتے ہیں کہ میں ان پر یہ دونوں پہاڑ گرا دوں تو میں ایسا کرنے پر تیار ہوں. مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں, میں ان کو تباہ کرنا پسند نہیں کرتا, بلکہ میں تو اللہ تعالیٰ سے امید رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی اولادوں میں سے ایسے لوگ پیدا کرے گا جو اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کریں اور اس کا کسی کو بھی شریک نہ قرار دیں. تو ہمیں بھی انشاءاللہ امید ہے اسی طرح ہوگا آئندہ بھی. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں, 13 برس کا زمانہ کم نہیں ہوتا. اس عرصے میں آپ نے جس قدر دکھ اٹھائے, حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ اس عرصے میں آپ نے جس قدر دکھ اٹھائے ان کا بیان بھی آسان نہیں ہے. قوم کی طرف سے تکالیف اور اظہار رسانی میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑی جاتی تھی, اور ادھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے صبر اور استقلال کی ہدایت ہوتی تھی, اور بار بار حکم ہوتا تھا کہ جس طرح پہلے نبیوں نے صبر کیا ہے تو بھی صبر کر, اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کمال صبر کے ساتھ ان تکالیف کو برداشت کرتے تھے اور تبلیغ میں سست نہ ہوتے تھے, بلکہ قدم آگے ہی پڑتا تھا. اور اصل یہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا صبر پہلے نبیوں کا سہنا تھا, کیونکہ وہ تو ایک محدود قوم کے لیے مبعوث ہو کر آئے تھے. اس لیے ان کی تکالیف اور اظہار رسانیاں بھی اسی حد تک محدود ہوتی تھیں, لیکن اس کے مقابلے میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا صبر بہت بڑا تھا, کیونکہ سب سے اول تو اپنی ہی قوم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف ہو گئی, اور اظہار رسانی کے درپے ہوئی, اور عیسائی بھی دشمن ہو گئے. پھر آپ فرماتے ہیں کہ ہماری جماعت کے لیے بھی اسی قسم کی مشکلات ہیں جیسے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت مسلمانوں کو پیش آئے تھے. چنانچہ نئی اور سب سے پہلی مصیبت تو یہی ہے کہ جب کوئی شخص اس جماعت میں داخل ہوتا ہے
تو مان دوست رشتہ دار اور برادری الگ ہو جاتی ہے یہاں تک کہ بعض اوقات ماں باپ اور بھائی بہن بھی دشمن ہو جاتے ہیں السلام علیکم تک کے روادار نہیں رہتے اور جنازہ پڑھنا نہیں چاہتے اس قسم کی بہت سی مشکلات پیش آتی ہیں میں جانتا ہوں کہ بعض کمزور طبیعت کے آدمی بھی ہوتے ہیں اور ایسی مشکلات پر وہ گھبرا جاتے ہیں لیکن یاد رکھو کہ اس قسم کی مشکلات کا آنا ضروری ہے تم انبیاء اور رسل سے زیادہ نہیں ہو ان پر اس قسم کی مشکلات اور مصائب آئے اور یہ اسی لیے آتی ہیں کہ خدا تعالیٰ پر ایمان قوی ہو مضبوط ہو اور پاک تبدیلی کا موقع ملے دعاؤں میں لگے رہو بس یہ ضروری ہے کہ تم انبیاء اور رسل کی پیروی کرو اور صبر کے طریق کو اختیار کرو تمہارا کچھ بھی نقصان نہیں تمہارا کچھ بھی نقصان نہیں ہوتا وہ دوست جو تمہیں قبول حق کی وجہ سے چھوڑتا ہے وہ سچا دوست نہیں ہے ورنہ چاہیے تھا کہ تمہارے ساتھ ہوتا تمہیں چاہیے کہ وہ لوگ جو محض اس وجہ سے تمہیں چھوڑتے اور تم سے الگ ہوتے ہیں کہ تم نے خدا تعالیٰ کے قائم کردہ سلسلے میں شمولیت اختیار کر لی ہے ان سے دنگا یا فساد مت کرو بلکہ ان کے لیے غائبانہ دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی وہ بصیرت اور معرفت عطا کرے جو اس نے اپنے فضل سے تمہیں دی ہے تم اپنے پاک نمونہ اور عمدہ چال چلن سے ثابت کر کے دکھاؤ کہ تم نے اچھی راہ اختیار کی ہے دیکھو میں اس امر کے لیے مامور ہوں کہ تمہیں بار بار ہدایت کروں کہ ہر قسم کے فساد اور ہنگامہ کی جگہوں سے بچتے رہو اور گالیاں سن کر بھی صبر کرو بدی کا جواب نیکی سے دو اور کوئی فساد کرنے پر آمادہ ہو تو بہتر ہے کہ تم ایسی جگہ سے کھسک جاؤ اور نرمی سے جواب دو بارہا ایسا ہوتا ہے کہ ایک شخص بڑے جوش سے مخالفت کرتا ہے اور مخالفت میں وہ طریق اختیار کرتا ہے جو مفسدانہ طریق ہو جس سے سننے والوں میں اشتعال کی تحریک ہو لیکن جب سامنے سے نرم جواب ملتا ہے اور گالیوں کا مقابلہ نہیں کیا جاتا تو خود اسے شرم آ جاتی ہے اور وہ اپنی حرکت پر نادم اور پشیمان ہونے لگتا ہے میں تمہیں سچ سچ کہتا ہوں کہ صبر کو ہاتھ سے نہ دو صبر کا ہتھیار ایسا ہے کہ توپوں سے وہ کام نہیں نکلتا جو صبر سے نکلتا ہے صبر ہی ہے جو دلوں کو فتح کر لیتا ہے پھر آپ نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں ہمیں کہ فتنہ کی بات نہ کرو شر نہ کرو گالی پر صبر کرو کسی کا مقابلہ نہ کرو جو مقابلہ کرے اس سے سلوک اور نیکی سے پیش آؤ شیریں بیانی کا عمدہ نمونہ دکھلاؤ سچے دل سے ہر حکم کی اطاعت کرو کہ خدا تعالیٰ راضی ہو اور دشمن بھی جان لے کہ اب بیعت کر کے یہ شخص وہ نہیں رہا جو کہ پہلے تھا مقدمات میں سچی گواہی دو اس سلسلے میں داخل ہونے والے کو چاہیے کہ پورے دل پوری ہمت اور ساری جان سے راستی کا پابند ہو جاوے دنیا ختم ہونے پر آئی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ ہمیں نصائح پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.